السلام علیکم، ویلکم ٹو یور اون چینل جابس پول۔ تو دوستو آج ایک بار پھر حاضر ہیں آپ کی خدمت میں بہت زیادہ ایڈورٹیزمنٹ کے ساتھ، وہ بھی لیٹسٹ جاب اور گرلز سیریز میں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج اتنے پیارے پیارے جاب آج پھر سے آئے ہیں، تو ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ تو دوستو آپ ضرور دیکھ سکتے ہیں، ان ہر ایک ایڈورٹیزمنٹ کو آپ خوب دیکھ لیں۔ تو یہاں پر لکھا ہوتا ہے فوری ضرورت، فوری ضرورت، فوری ضرورت، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اپلائی کا ڈیٹ ہوتا ہے وہ بھی تقریباً 2-3 دن ہوتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں ہوتے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ وہاں پر بہت زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس مہنگائی کے دور میں ہم اپنے لیے کچھ کر لیں۔ ہم تو بس صرف یہ کر سکتے ہیں آپ کہ اپنے بھائیوں کے لیے پیارے پیارے ویزے، پیارے پیارے جابس سامنے پیش کر سکے، باقی تو آپ کا ہی کام ہے۔ تو آپ ضرور ہمارے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ لیجیے گا، اور ویڈیو کے لنک کو اپنے دوست و رشتہ دار اور دیگر احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ کسی اور بھائی کا بھی بھلا ہو جائے۔ اور اس ان جتنے بھی جابس ہیں یہ اتنے آسان، کوئی سیکورٹی گارڈ، بائک رائڈر، کوئی ٹرک ڈرائیور، تو اتنے آسان آسان کام کیے تو ہم سب کر سکتے ہیں۔ اگر کر نہیں سکتے تو 2-3 دن میں ہم سیکھ کے بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو ضرور آپ اس مہنگائی کے دور میں کچھ کر لیں۔ ہم تو بس اپنے بھائیوں کے سامنے اتنے پیارے پیارے ویزے اور اتنے پیارے پیارے جابس پیش کرتے ہیں۔ باقی ہمارے اس افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا۔ انشاءاللہ ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ بھائیوں کے لیے یہ جاب لے آئیں گے۔ ول میٹ یو ان نیکسٹ ویڈیو، ٹل دیٹ ٹائم اللہ حافظ۔